जम्मू कश्मीर यूटी का पहला लेजिस्लेटिव असेंबली का सेशन आज इख्तिताम पजीर हुआ। ये 5 दिन का सेशन था, बड़ा ब्रीफ सेशन था, लेकिन ये यूटी का पहला था और हंगामा आराई के बीच में ये ख़त्म हुआ। लेकिन इसमें कुछ हिस्टोरिकल मूव भी हमको देखने को मिले। चूँकि 1982 के स्पीकर अब्दुल रहीम राथर साहब एक एक्सपीरियंसड पॉलिटिशियन है जम्मू कश्मीर की सियासत का जहाँ तक ताल्लुक़ है, और इस ब्रीफ सेशन में ये स्पीकर रहे और एक्सक्लूसिवली हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद है। राथर साहब, पहला कमेंट आपका, सेशन ख़त्म हुआ है, क्या कहेंगे आप? मुझे खुशी हुई है कि इस मुख्तसर से सेशन में कुछ तारीखी फैसले हुए, तारीखी इक़दामात हुए। वो तो बड़ी इत्मीनान बख्श बात है। ये ठीक है, आपने कहा कि कुछ हंगामा आराई भी हुई, मगर ये दुरुस्त नहीं है कि आपने कहा कि हंगामा आराई में ख़त्म हुआ। हंगामा आराई में पीसफुली ख़त्म हुआ, पुरअमन तरीके से। ये जो आज के मेंबरान हैं, हमारे ऑनरेबल मेंबरान, इसमें से 51 ऐसे हैं जो पहली बार असम्बली के लिए मुंतखब हुए। ज़ाहिर है कि उनको अभी पूरा तजुर्बा नहीं है, रूल्स का पता नहीं है, सबको नहीं, कुछ पढ़ के आते भी हैं, लेकिन अक्सरियत मैंने देखी इनमें से जो रूल से बेखबर है। इसलिए जो अभी इसमें बीच में नोक झोंक आपको देखने को मिली, वो कुदरती बात थी। मगर जो तारीखी फैसले होने थे वो हो गए। स्पीकर का इलेक्शन हुआ, यूनानिमसली हुआ, मतलब बइत्तेफाक राय हुआ। सब मेंबरान एक ज़बान होकर, चाहे वो अपोजिशन के थे या रूलिंग पार्टी के थे, स्पीकर मुंतखब किया। ये बड़ी बात थी। एक भी वोट डिसेंट का नहीं मिला। एक फैसला तो ये हुआ, बहुत अच्छा फैसला हुआ, कन्वे हुआ मैसेज आवाम को, पूरे मुल्क को, कि इत्तेफाक राय से किस तरह बड़े फैसले किए जाते हैं। एक बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि गवर्नर साहब ने जो खुतबा दिया, उसमें भी कुछ तारीखी बातें हुई हैं। एक तो ये बात हुई, यानी अनएम्बिग्यूअस टर्म्स में, बिला किसी शब शुबह के ये बात कही गई है वहाँ पर कि हम स्टेटहुड की रेस्टोरेशन बहुत जल्द चाहते हैं। स्टेट रेस्टोर होना चाहिए, रियासती आवाम को यहाँ के आवाम को रियासत वापस मिलना चाहिए, रियासत का दर्जा वापस मिलना चाहिए। उसी खुतबे में, गवर्नर साहब के खुतबे में ये बात भी लिखी गई है कि सरकार की कोशिश होगी कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज यहाँ के आवाम को मिले थे, उस वक्त जब मुल्क का आइन बना था, अगरचे बीच में उन कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज को थोड़ा ज़ख्म भी पहुँचा, नुकसान भी पहुँचा, लेकिन हम कहते हैं, गवर्नर के एड्रेस में ये बात दर्ज है, वो तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज जो आइन हिंद की रूह से जम्मू कश्मीर के अवाम को मिली हैं, उनको पूरी तरह से रेस्टोर किया जाना चाहिए। तो एक और बात जो इस सेशन में हुई कि एक रेजोल्यूशन सरकार की तरफ से, सरकारी मेंबरान की तरफ से, 2 मिनिस्टर्स की तरफ से ऐवान में आया एक रेजोल्यूशन, जिसमें वाज़ह तौर पर ये बात कही गई है कि जो रियासती आवाम के आईनी हुकूक हैं, जो रियासती आवाम को जो यहाँ की रियासत को जो स्पेशल स्टेटस मिला था,
وہ اسپیشل ٹرسٹ اگرچہ بیچ میں ختم کیا گیا یونیلیٹرلی کو ایسے جموں کشمیر کے لوگوں کو پوچھے بغیر، ان کے نمائندوں کو پوچھے کے بغیر اس اسپیشل اسٹیٹس کو واپس دیا جانا چاہیے. وہ چونکہ یک طرفہ طور فیصلہ کیا گیا تھا، اس لیے یہاں کے جو چنے ہوئے نمائندے ہیں ان کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ شروع کیا جانا چاہیے کہ کس طرح سے اس اسپیشل سٹیٹس کو ہم واپس لائیں گے. ریاست کے لیے یہ بھی فیصلہ ہوا. یہ تو بہت بڑی بات ہے. 2-4 باتیں جو میں نے آپ کو کہی ہے اس سیشن میں، یہ خصوصی طور ان کا نہ صرف ذکر ہوا بلکہ فیصلہ بھی. ارشد صاحب، چوتھے دن ہم نے دیکھا کہ جو بی جے پی نے ہنگامہ کیا، کچھ ممبرز کو مارشل آؤٹ کیا گیا. آج بھی ویسا ہی صبح ہوا، کچھ ممبرز کو مارشل آؤٹ کیا گیا. اس کے بعد انہوں نے واک آؤٹ کیا. بعد میں ہم نے جب ان سے بات کی تو انہوں نے آپ پہ الزام عائد کیا کہ یہ بائسڈ رہے اسپیکر. نیشنل کانفرنس کی انہوں نے لینگویج یا زبان میں وہ بات کر رہے تھے، وہ کارروائی کی. ہاں، یہ بات وہ کہہ رہے کہ پارٹیزن اسپیکر کا رول رہا. کیا پارٹیزن رہا؟ دیکھیے، یہاں پر جب ریزولوشن بحث کرنے کے لیے پیش کیا گیا، پیش ہوا، میں نے تمام ممبران سے، چاہے وہ اپوزیشن کو بلانگ کرتے تھے یا رولنگ پارٹی کو بلانگ کرتے تھے، کہ میں نے ان کو کہا یہ تحریک اب ایوان کے سامنے ہے. جو اس پر بولنا چاہتا وہ بول سکتا ہے. یہ میں نے کھلے طور پر ایوان میں یہ بات کہی، واضح طور پر بات کہی. مگر آپ نے سنا ہوگا، دیکھا بھی ہوگا، جو بی جے پی کے ممبران ہیں وہ بضد رہے ایک بات پر، ریزولوشن کو واپس لے لو. میں نے ان کو کہا آپ بولو کیا آپ کو بولنا ہے. جب ان نے بات مانی نہیں، ہنگامہ آرائی کرتے رہے، تو میں نے ان کو وارن بھی کیا. میں نے کہا اگر آپ بولیں گے نہیں، میں اس ریزولوشن کو ووٹ کے لیے رکھوں گا عوام کے سامنے. اور کیا اسپیکر کرے گا؟ اسپیکر کو پریزائڈ کرنا ہوتا ہے ہاؤس میں. ریزولوشن آیا، ان کو موقع دیا، وہ بولے نہیں. دوسرا سٹیپ جو تھا وہ وہی تھا کہ میں عوام کی رائے جاننا چاہوں. تو میں نے ایوان کی رائے جاننا چاہوں. میں نے ایوان کے ممبران سے کہا کہ بتائیے اس کے حق میں کتنے ہیں. تو میجارٹی اس کے حق میں تھی. بی جے پی کے جو 28 ممبر ہیں، 28 تھے، حاضر کتنے تھے؟ ٹوٹل 28 ہیں اب. تو وہ 28 ہیں. کل ممبران یہاں 90 ہیں. 90 میں سے 28 اگر آپ مائنس کریں گے تو 62 رہ جاتے ہیں. تو 62 ظاہر ریزولوشن کے حق میں تھے. مجھے بحث اسپیکر ممبران کو گننا تھا جو اس ریزولوشن کے حق میں تھے اور جو خلاف تھے. میں نے کہا واضح طور پر اکثریت ریزولوشن کے حق میں. اب میں کیا کہتا؟ اور اگر وہ مجھ سے یہ امید رکھتے کہ میں یہ کہتا کہ 28 زیادہ ہیں 62 کم ہیں، تو شاید اس سے وہ خوش ہو جاتے. تو میں نے کیا کون سی زبان سنی این سی کی، تو ان کی زبان نہیں سنی. انہوں نے خود بات نہیں کی تو میں کیا کرتا. میں نے گنتی کی. اگر آج بھی وہ کہیں گے کہ آپ کی گنتی غلط ہے، ہمارے 28 نہیں ہیں، ہمارے 60 ہیں، دنیا سمجھے گی کیا سچ کہتے ہیں یا جھوٹ کہتے ہیں. راثر صاحب، جو پہلے 4 دن ہنگامہ آرائی کے بیچ ختم ہوئے، انفیکٹ پچھلے 2 دن جو ہم نے دیکھے، عام لوگ اگر یہ سمجھے کہ اپنے ایک نمائندے کو وہ اسمبلی تک پہنچاتے ہیں تاکہ وہ ان کی زبان بنے، ان کی آواز بنے، آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی تھی اس مختصر سیشن کے دوران جو شاید لوگوں کی توقع تھی وہ پر نہیں ہو پائی؟ بالکل مجھے آپ سے اتفاق ہے. لوگوں نے ہنگامہ آرائی کے لیے ممبران منتخب نہیں کیے. لوگوں کی مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں. پچھلے 6 سال سے کوئی عوامی حکومت یہاں پر نہیں تھی تاکہ وہ اپنا دکھ درد ان کو بتا سکے. اب 6 سال کے بعد جب ان کو ایک سرکار مل گئی، عوامی سرکار، لوگوں کی توقع یہی تھی کہ ہمارے نمائندے جائیں گے ایوان میں، ہماری مشکلات کا ذکر کریں گے اور ان کا حل ڈھونڈیں گے. اگر یہاں پر الٹے ہمارے جو آنریبل ممبران ہیں ہنگامہ آرائی میں وقت صرف کریں گے تو لوگوں کا کیا بلا ہوگا، کیا سدھار ہوگا؟ قدرتی بات ہے، ہنگامہ آرائی سے کسی کو کچھ ملنے والا نہیں ہے.
اس لیے لوگ ناخوش تو ضرور ہوں گے، قدرتی بات ہے کہ ان کی بات ہی نہیں ہوئی۔ تو ان 5 دن کے دوران کوئی ایسا ممبر جس نے رولز کی وائلیشن کی سیشن میں، جس پہ آپ نے کارروائی کی یا جس پہ کارروائی ہوگی، یا کچھ ممبران؟ ہاں کی رول کی، ایک تو یہ جو بی جے پی کے ممبران خصوصی طور ہیں، ایک آدھ وہ اور بھی اپوزیشن کا ہے جو ویلما آ گئے، ویلما آنا جائز نہیں ہے۔ نہ صرف ویلما آئے، بی جے پی کے ممبران سیکرٹری صاحب کے ٹیبل پر چڑھ گئے، سیکرٹری صاحب پر کرسی پر چڑھ گئے۔ سیکرٹری صاحب کی کرسی پر ایک نیشنل ایمبلم لگا ہوا ہے، سیکرٹری صاحب کے ٹیبل پر آئینی ہندوستان کا آئین رکھا ہوا تھا، اس پر وہ چڑھ گئے، اس ٹیبل پر جوتے پہن کے۔ یہ توقع نہیں تھی ہمیں آنریبل ممبران سے کہ وہ اس طرح سے آئین کی بھی توہین کریں گے، نیشنل ایمبلم کی بھی توہین کریں گے۔ اس لیے میں نے دوسرے دن یہ ہدایت دی کہ ویل میں کسی کو آنے نہیں دیا جانا چاہیے، جو آئے گا اس کو باہر نکالنا چاہیے۔ وہی بات ہوئی، ہم نے کل بھی کچھ ممبران کو نکالا، آج بھی کچھ ممبران کو نکالنا پڑا کیونکہ وہ ویل مانا شروع ہو گئے تھے۔ نہ صرف وہ بلکہ ایک آزاد ممبر بھی آج ویل مانے گا تھا میری ہدایت کے خلاف، میری ڈائریکشن کے خلاف، اس کو بھی باہر نکالا گیا۔ وہ تو ہے، اس کے علاوہ آج ایک پریویلیج موشن بھی مجھے دیا گیا ہے چند ممبران کے خلاف۔ اس پریویلیج موشن میں یہ بات درج ہے کہ جن 6 ممبران کے خلاف وہ کارروائی چاہتی ہے، ان 6 ممبران نے ڈیروگیٹری ریمارکس پاس کیے ہاؤس میں، کچھ آبجیکشنیبل نعرے دیے، تو اس لیے ان کے خلاف پریویلیج موشن ہونا چاہیے، ان کو ضروری سزا ملنی چاہیے رولز کے تحت۔ تو میں نے ان کو اس پریویلیج موشن کو، جو ان کی کمپلینٹ ہے، اس کو اپنے سیکریٹریٹ کو کہا اس کو ایگزامن کرو، اس کے بعد ہم ضروری کارروائی کریں گے۔ اور اگر یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ ڈیروگیٹری ریمارکس بھی کیے تھے، آبجیکشنیبل باتیں بھی کی تھی، تو ان کو رولز کے تحت جو سزا ملنی چاہیے وہ ملے گی۔ راج صاحب، 1982 میں بھی آپ اسپیکر رہے ہیں، تو تب سے آپ کا بہت واسٹ ایکسپیرینس ہے۔ ہم نے اس سیشن میں دیکھا، چونکہ یہ میں بھی پہلی مرتبہ اسمبلی کو کور کر رہا تھا، جے شری رام کے نعرے ہم نے دیکھے، سلوگنز دیکھے۔ سو اس سے پہلے کبھی اس طرح کے نعرے دیکھے آپ نے؟ نعرے بازی جو اب ہوتی ہے لیجسلیچرس میں، یہاں بھی ہے، باقی اسٹیٹس میں بھی ہے، اچھا نہیں ہے۔ دیکھیے، کسی نعرے پر ہم آبجیکشن نہیں کریں گے، اس نے جے شری رام کیوں کہا، کو کسی نے نعرے تکبیر کہا، آج میں نے سنا دور سے، آبجیکشنیبل اس میں کوئی چیز نہیں ہے۔ مگر آبجیکشنیبل یہ بات ہے کیا نعرہ بازی کے لیے ہم یہاں آئے ہیں؟ نعرے تو دینے کے لیے تو اتنی زمین کھلی پڑی ہے ایوان سے باہر، یہاں کی کوچے سڑکیں بڑی ہیں، یہاں کے میدان بڑے ہیں، تو دے دیں نعرے وہاں پر، اس میں کیا دقت ہے؟ جلد سے کریں، اور جو لوگ وہاں جمع ہوں ان سے بھی نعرے دلوائیں، اچھی بات ہے۔ یہ وقت اس چیز کے لیے، نعرہ بازی کے لیے نہیں ہے۔ اس وقت دیکھو نا، یہ سیشن جب لگتا ہے اس پر پیسہ لگتا ہے، لاکھوں روپے خرچ ہوتا ہے، وہ بھی غریب عوام کا پیسہ ہے۔ یہ غریب عوام کا پیسہ نعرہ بازی میں صرف نہیں ہونا چاہیے، یہ غریب عوام کے لیے ہی صرف ہونا چاہیے۔ راج صاحب، ایک چیز ہم آپ سے ضرور جاننا چاہیں گے، جو ریزولوشن یہاں پہ پاس ہوئی، عام لوگ اس کو کیسے سمجھے جو پاس ہوئی ہے ریزولوشن؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں شاید 370 واپس آئے، ایسا کچھ نہیں ہے حالانکہ، لیکن عام لوگوں کو کیسے آپ سمجھائیں گے کہ یہ کیا مطلب؟ اس کا مقصد یہ ہے، جو فیصلے 5 اگست 2019 کو لیے گئے، مرکزی سرکار نے لیے، وہ فیصلے ہمیں قبول نہیں ہے۔ اب تمام لوگوں نے یہ بات نہیں کہی، مگر ان کے نمائندوں نے کہی۔ یہ نمائندے جو اندر ہیں، یہ تمام عوام نے چن لیے ہیں، اس لیے یہ ان کی زبان ہے، عوام کی زبان ہے۔ تو عوام کی زبان آج کہتی ہے جو کچھ آپ نے 5 اگست 2019 کو کیا وہ ہمیں ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ اس کا وہ سب سے بڑا میسیج ہے، سب سے بڑا میسیج ہے۔ دوسری بات کہ ہمیں کسی بھی صورت میں، اس ریزولوشن کا مقصد ہے، کسی بھی صورت میں وہ اسپیشل پوزیشن واپس چاہیے جو ہندوستان کے آئین سازوں نے ہمیں دی تھی۔ لیکن اس میں بات کریں، دو باتیں۔
तीसरी बात जो आपने फैसला किया 5 अगस्त 2019 को, या आपने यूनिलेटरली किया, यूनिलेटरली हो गए एक तरफा तौर। हमारे अब चुने हुए नुमाइंदे हैं, आपको कश्मीर के बारे में जो भी बात करनी हो जम्मू कश्मीर के बारे में तो नुमाइंदों से पूछ के कीजिए, क्योंकि ये नुमाइंदे अवामी नुमाइंदे हैं, इनसे बात करना पड़ेगी आपको। इनके बगैर आप कोई फैसला जम्मू कश्मीर के बारे में कर नहीं सकते। इसमें तो हम जितनी हमने बात की बीजेपी के अपोजिशन लीडर से, सबका कहना है कि इस रेजोल्यूशन से अब जो स्टेटहुड का इशू है वो डिले हो सकता है, इनफैक्ट डिले होगा, क्योंकि अभी यूनियन में भी अगर हम देखें तो एनडीए की गवर्नमेंट है। डिले क्यों होगा? हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने यहाँ पर भी ये बात कही है कि हम स्टेटहुड को बहुत जल्द वापस लाएंगे, दे देंगे रियासत को। हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर ने पार्लियामेंट में ये यकीन दहानी कराई है, हम स्टेटहुड वापस दे देंगे। उससे बढ़कर एक और बात है, हिंदुस्तान की जो सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने भी पिछले साल अपने फैसला में ये बात वाज़ह तौर कही कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हमें यकीन दहानी कराई है अदालत को कि हम स्टेटहुड बहुत जल्द रियासत को वापस दे देंगे। जब आपके सामने इतनी एश्योरेंसेस हैं हाईएस्ट अथॉरिटीज़ से, आपको और क्या चाहिए? क्या ये अथॉरिटीज़ अपने अल्फाज वापस ले लेंगे? स्टेटहुड नहीं दे देंगे। क्यों नहीं दे देंगे? तो देना पड़ेगा उनको। लिहाजा ये लोग हमें जो डराने की कोशिश करते हैं कि आप ये मत करो, अगर ये करेंगे तो स्टेटहुड नहीं मिलेगा, वो कोई आसान नहीं होगा ना इस रियासत के लोगों पर। रियासत के लोगों को गलत तरीके से स्टेटहुड लिया गया, छीन लिया गया उनसे, ये तो वापस आएगा ही। आखिरी सवाल मेरा आपसे, अभी भी ये कहा जा रहा है कि ये जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है ये डिसम्पावर है। इनफैक्ट आज ही मैंने बहुत सारे बीजेपी के लीडर से बात की, इख्तियारात नहीं है, लेकिन ये जो इख्तियारात ना होने की बात होती है तो इससे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनमें एक कॉन्फिडेंस दोबारा से बहाल हो जाता है। क्या कहेंगे आप? बीजेपी के मेंबर अगर कहते हैं कि ये पावरफुल नहीं है तो इलेक्शन क्यों लड़ी? फिर उन्होंने मेंबर क्यों बने? मेंबर बन के क्यों वो कहते हैं कि ये पावरफुल है? वो इसलिए कहते हैं, वो पुरानी एक मिसाल है ना, ग्रेप्स और सौर। आप समझे, किसी को जब कोई चीज़ मिलती नहीं है कहते हैं ये खटी थी इसलिए मैंने नहीं लाई, चूँकि उनको इक़्तिदार नहीं मिली। इक़्तिदार मिलती है कहते कि सब कुछ हमने हासिल किया, आज उनको कुछ मिला नहीं है इसलिए कहते हैं ये डिसएम्पावर्ड, इनके पास पावर्स नहीं है। जितने भी पावर्स इनके पास वो उनको हम एक्सरसाइज करेंगे, और इन द मीन वाइल इंशाल्लाह स्टेट भी आएगी, स्टेट के पावर्स भी मिलेंगे। कुल मिला के ये स्टेट असम्बली जो बनी है ये मुंतखब हुई है, इससे रियासती लोगों का भला होगा। बहुत बहुत शुक्रिया रहीम राथर साहब। तो नाज़रीन, ये थे हमारे साथ जम्मू कश्मीर लेजिस्लेटिव असम्बली के स्पीकर अब्दुल रहीम राथर साहब जो हमारे साथ बात कर रहे थे। 5 दिन का यहाँ का लेजिस्लेटिव असम्बली का सेशन इख्तिताम पजीर हुआ है। क्या कुछ इसमें अहम पेश रफ्त हुए उस पर बात हुई। विद कैमरा पर्सन मोहम्मद शफी, इमरान नाइकू, गुलिस्तान TV। अल्लाह हाफ़िज़।